باب بسم اللہ الرحمن الرحیم، باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے تحت چلنے والا شہر حیدرآباد دکن کا مشہور معروف ادارہ جامعہ انواریہ کے زیر اہتمام۔ کتاب القصائص الکبریٰ، تصنیف کردہ حضرت علامہ جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات پر مشتمل ہے، کے درس کا سلسلہ جاری ہے۔ اور اس کتاب کا آج 35واں باب پڑھا جائے گا۔ اس باب میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی جامع صفات کا ذکر ہے۔ ابھی آپ نے پچھلے دروس میں سنا کہ حضور کی الگ الگ باتیں، الگ الگ خصوصیتیں، الگ الگ باب، الگ الگ ٹائٹل دے کے درج کی گئی ہیں، لکھی گئی ہیں، سنائی گئی ہیں۔ اب یہاں پر مرکب تمام طرح کی خصوصیتیں، کن کن سے کیا کیا مروی ہے، ایک جگہ جمع کر دی ہیں۔ سب سے پہلے قرآن مقدس کے بعد مقبول انعام، معتبر میان علماء کتاب بخاری اور مسلم کی روایت اس باب میں لکھی گئی ہیں۔ حضرت براء بن عازب سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب لوگوں میں زیادہ خوبصورت اور زیادہ پاکیزہ اخلاق والے تھے، آپ نہ بہت لمبے تھے اور نہ بہت چھوٹے۔ بخاری روایت کرتے ہیں کہ حضرت براء بن عازب سے پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور تلوار کی مانند تھا، بولے نہیں، بلکہ آپ کا چہرہ مبارک چاند جیسا تھا۔ مسلم روایت کرتے ہیں کہ حضرت جابر بن سمرہ سے پوچھا گیا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دراز چہرہ تھے، لمبے چہرے کے تھے؟ فرمایا نہیں، بلکہ روئے مبارک چاند کی طرح گول تھا خوبصورتی میں۔ دارمی اور بیہقی روایت کرتے ہیں کہ حضرت جابر سے منقول ہے کہ میں ایک مرتبہ چاندنی رات میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت سرخ جوڑا زیب تن فرمائے ہوئے تھے، لال کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ میں کبھی چاند کو دیکھتا تھا اور کبھی آپ کو، بالآخر میں نے یہ ہی فیصلہ کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاند سے کہیں زیادہ حسین و جمیل اور منور ہے۔ سبحان اللہ، سبحان، یعنی چاند بھی آپ کے حسن اور آپ کی تابنا بھی آپ کی روشنی کے سامنے پھیکا اور دھندلا نظر آنے لگا۔ بخاری روایت کرتے ہیں کہ کعب بن مالک نے بیان فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خوش ہوتے تو چہرے انور اس طرح روشن ہو جاتا، اس طرح کھل جاتا جیسے چاند کا ٹکڑا ہو، اور ہمیں آپ کی اس عادت مبارک کا علم تھا کہ آپ کی جو عادت تھی کہ جب خوش ہوتے ہیں تو چہرہ منور و تابناکی میں بہت آگے بڑھ جاتا ہے، اس سے ہم واقف تھے۔ ابو نعیم روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق نے بیان فرمایا کہ چہرے انور ایسا تھا جیسے چاند کا دائرہ، چاند کی جو گلائی ہے ویسے گول۔ بیہقی ابو اسحاق سے روایت کرتے ہیں کہ ایک ہمدانی عورت، ایک قبیلے کا نام ہے، نے مجھ سے بیان کیا کہ میں نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے ساتھ حج کیا۔ میں نے پوچھا چہرے مبارک کیسا تھا، بتایا روئے انور ایسا تھا، رخ زیبا، چہرے مبارک جیسے چودھویں کا چاند، میں نے آپ جیسا نہ آپ سے پہلے کبھی دیکھا اور نہ آپ کے بعد۔ دارمی، بیہقی، طبرانی، ابو نعیم روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو عبیدہ نے بیان کیا کہ میں نے ربیع بنت معوذ سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصف بیان کریں، انہوں نے کہا میں جب دیکھتی تو میں کہتی سورج نکلا ہوا ہے۔
मगर वो सूरज की रोशनी तकलीफ़ देती है, लेकिन ये सूरज की रोशनी खुशी देती है, फरहत देती है, सुकून देती है। मुस्लिम रिवायत करते हैं कि हज़रत अबू तुफैल से कहा गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वस्फ बयान करें, फरमाया रोए मुबारक सफ़ेद, चेहरा सफ़ेद और मलाहत लिए हुए था, नमक लिए हुए था, यानी देखे तो देखना ही दिल चाहता था। बुखारी और मुस्लिम हज़रत अनस से रिवायत करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मियाना कद थे, ना बहुत लंबे कद के थे, ना पस्ता कद, ना लंबे थे बहुत ज़्यादा ना छोटे, रंग चमकदार था, ना तो बिल्कुल गंदुमी और ना बिल्कुल चूने की तरह सफ़ेद, यानी बिल्कुल सांवले नहीं थे, बिल्कुल ही गोरे के बेरौनक दिखे नहीं, बल्कि ऐसा रंग था कि जिसमें नमक था। कंघी किए हुए बाल ना बिल्कुल सीधे और ना बिल्कुल पेचदार, यानी बिल्कुल सीधे भी नहीं है एकदम, ना बिल्कुल ही बिल्कुल घुंघरियाले, बल्कि हल्के मुल्के खूबसूरती में अपनी शान आप थे। बल्कि हल्के से घुंघरियाले थे, घुंघरू बाल थे, हल्के हल्के, बहुत ज़्यादा घुंघरू नहीं जो ख़राब दिखे, ऐसे घुंघरू बाल थे कि जिससे खूबसूरती दिखे। बाकी रिवायत करते हैं कि हज़रत अली ने बयान फरमाया कि रोए मुबारक सफ़ेद और सुर्खी लिए हुए था, यानी बिल्कुल वाइट भक नहीं था, एकदम बिल्कुल सफ़ेद जो अच्छा नहीं लगता, उसमें थोड़ा सा लालपन था। इब्ने साद, तिर्मिज़ी और बहकी रिवायत करते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा ने बयान फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा खूबसूरत और हसीन किसी को नहीं देखा, ऐसा महसूस होता गोया रोए अनवर से शुआएँ फूट रही हों, जैसे कि चाँद और सूरज से निकलती हैं, और ना मैंने आपसे ज़्यादा किसी को तेज़ रफ्तार देखा, जब आप चलते तो ऐसा मालूम होता जैसे ज़मीन लपेट रही हो, लिपट रही हो, उसको लपेट दिया जा रहा हो, यानी बहुत तेज़ी के साथ रास्ता तय हो रहा है। जब हम लोग आपके साथ चलते तो अच्छा खासा छपटना पड़ता है, यानी आपको मतलब है कि आपको पाने के लिए, आपके साथ चलने के लिए ऐसे लंबे लंबे टांग डाल डाल के जो है आगे बढ़ना पड़ता, और आप बड़े वक़ार और संजीदगी से चलते नजर आते, यानी आपके अंदर कोई तेज़ी नहीं दिखती, लेकिन हमको पूरी फुर्ती दिखानी पड़ती। इब्ने साद क़तादा से और इब्ने असाकिर क़तादा हज़ाना से रिवायत करते हैं कि उन्होंने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हर नबी को खुश रू और खुश आवाज़ बनाकर मबूस फरमाया, यहाँ तक कि तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी खुश रू और खुश आवाज़ बनाकर मबूस फरमाया, यानी अल्लाह तबारक व ताला ने सारे पैगम्बरों को हसीन और जमील खूबसूरत बनाया था, और आवाज़ भी बहुत मीठी और आवाज़ में भी एक अच्छी खासी प्यारापन धुन थी। एक दारमी हज़रत इब्ने उमर से रिवायत करते हैं कि उन्होंने फरमाया कि मैंने आपसे ज़्यादा बहादुर, आपसे ज़्यादा सखी और आपसे ज़्यादा रोशन चेहरा किसी को नहीं देखा। बहादुरी में भी आपकी मिसाल आप थे, आपके उतना बहादुर कोई नहीं था, और सखावत में आपकी मिसाल आप थे, कोई आपसे ज़्यादा सखी नहीं था, और रोशन चेहरे में आपकी मिसाल आप थे, आपके कोई मिसाल नहीं थी। मुस्लिम रिवायत करते हैं कि हज़रत जाबिर बिन सुमरा ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फराग दहन थे, आपका मुंह कुशादा था, छोटा नहीं था जो ऐब दिखे, आपका मुंह मुबारक चौड़ा था, फराग था, कुशादा था, आपकी आंखों की सफ़ेदी में सुर्ख डोरे पड़े हुए होते, यानी आपकी आंखों की सफ़ेदी में थोड़ा थोड़ा लाल लाल बना रहता था, एड़ी मुबारक पर बहुत कम गोश्त था। बहकी हज़रत अली से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें बड़ी थीं, पलकें दराज थीं, लंबी थीं, आंखों की सफ़ेदी में सुर्ख डोरे पड़े हुए होते थे, लाल लाल लकीरें पड़ी हुई होती थी। तिर्मिज़ी और बयकी हज़रत अली से रिवायत करते हैं कि आपने बयान फरमाया कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लांबे थे, ना ज़्यादा पस्त खत, बल्कि मियाना कद लोगों में थे, बाल मुबारक ना बिल्कुल पेचदार थे घुंघरू, ना बिल्कुल सीधे बिल्कुल, बल्कि थोड़े से घुंघरियाले थे, ना आप मोटे बदन के थे ना गोल चेहरे के,
بلکہ چہرے انور میں ہلکی سی گھلائی تھی، آپ کا رنگ سفید سرخ مائل تھا، آپ کی مبارک آنکھیں نہایت سیاہ تھیں اور پلکیں دراز، جوڑوں کی ہڈیاں موٹی تھیں اور ایسے ہی دونوں مونڈوں کے درمیان کی جگہ بھی موٹی اور گوشت تھی، پر گوشت تھی۔ جسم مبارک پر بال زیادہ نہیں تھے، سینے مبارک سے ناف تک بالوں کی ایک لکیر تھی، ہتھیلیاں اور قدم مبارک پر گوشت تھے، گوشت بھرے ہوئے تھے۔ جب آپ تشریف لے چلتے تو قدموں کو قوت سے اٹھاتے، گویا کہ پستی کی جانب چل رہے ہیں۔ جب آپ کسی کی جانب توجہ فرماتے تو پورے بدن مبارک کے ساتھ متوجہ ہوتے، توجہ کرتے۔ دونوں مبارک شانوں کے درمیان مہر نبوت تھی۔ حضرت علی سے ہی مروی ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی پتلیاں اور پلکیں دراز تھیں۔ بیہقی حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ جناب نبی کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی پیشانی مبارک چوڑی اور پلکیں لمبی تھیں۔ طیالسی، ترمیزی اور بیہقی حضرت علی سے روایت کرتے ہیں کہ جناب انور صلی اللہ علیہ وسلم نہ زیادہ پستہ قد تھے اور نہ زیادہ لمبے تھے، اور داڑھی مبارک بھی بڑی تھی۔ ہتھیلیاں اور قدم مبارک پر گوشت گوشت سے بھرے ہوئے تھے، جوڑوں کی ہڈیاں موٹی تھیں، چہرے انور سرخی لیے ہوئے تھا، سینے سے لے کر ناف تک بالوں کی لمبی دھاری تھی۔ قدم مبارک جما کر چلتے، گویا آپ بلندی سے نیچے آ رہے ہوں۔ میں نے آپ جیسا نہ آپ سے پہلے دیکھا اور نہ آپ کے بعد دیکھا۔ طیالسی، احمد اور بیہقی حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ جناب انور کی کلائیاں دراز تھیں، شانوں کے درمیان فاصلہ تھا، آنکھوں کی پلکیں دراز تھیں۔ آپ بازاروں میں شور مچانے والے بد کلام اور بدگو نہ تھے، آپ جب کسی کے سامنے ہوتے تو پورے جسم سے ہوتے اور جب پلٹتے تو پورے جسم مبارک سے پلٹتے۔ بیہقی حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ جناب انور کی داڑھی مبارک سیاہ اور دانت بے حد خوبصورت تھے۔ حضرت انس سے دریافت کیا گیا کہ رسول اللہ علیہ وسلم بوڑھے ہو گئے تھے، فرمایا اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑھاپے کے عیب سے محفوظ رکھا، سر مبارک اور داڑھی میں 17-18 سفید بال تھے بس۔ 63 سال کی عمر شریف میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی داڑھی شریف میں صرف 17 یا 18 بال سفید کیے تھے بس۔ بخاری اور مسلم حضرت براء بن عازب سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ میاں قد تھے، آپ کے شانوں کے درمیان خاصا فاصلہ تھا، بال کانوں کی لوؤں تک چھوتے تھے، میں نے آپ سے زیادہ جمیل اور خوبصورت کسی کو نہیں دیکھا۔ احمد اور بیہقی روایت کرتے ہیں کہ محرش کعبی کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے مقام جیرانہ سے رات کے وقت عمرے کا احرام باندھا، میں نے آپ کی پیٹھ کی طرف دیکھا، چاند کی ڈلی کی طرح چمک رہی تھی، چاند کی طرح چمک رہی تھی۔ طیالسی، ابن سعد، برانی اور ابن اساکیر حضرت ام ہانی سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے بیان کیا کہ میں جناب کا شکم مبارک دیکھتی، پیٹ مبارک، تو مجھے ایسا لگتا جیسے اوپر تلے سفید کاغذ لپٹے ہوئے ہوں۔ ترمذی اور بیہقی حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے صبیح تھے جیسے چاندی سے ڈھلے ہوں، بال مبارک قدرے خمدار گھنگریالے تھے، جھکے ہوئے، شکم مبارک ہموار تھا، برابر تھا، شانوں کی ہڈیاں چوڑی تھیں، جب تشریف لے چلتے قدم جما کر رکھتے، جب آپ کسی کی جانب متوجہ ہوتے تو پورے جسم سے متوجہ ہوتے، جب پلٹتے تو پورے جسم سے پلٹتے، یوں ایسا نہیں دیکھتے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، پورا کا پورا جسم شریف، جسم مبارک آپ پلٹا کے ان سے بات کرتے۔ بخاری حضرت انس سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ کا سر مبارک اور پیر بڑے تھے اور ہتھیلیاں ہموار تھیں، برابر تھیں۔ بخاری حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ کے قدم مبارک بڑے اور چہرہ خوبصورت تھا، میں نے آپ کے بعد آپ جیسا کسی کو نہیں دیکھا۔ طبرانی اور بیہقی روایت کرتے ہیں کہ میمونہ بنت کردم کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، میں یہ بات بھول نہیں سکتی کہ آپ کے پاؤں میں انگوٹھے کے برابر والی انگلی دوسری تمام انگلیوں سے بڑی تھی،
بیقی بن ادویہ کے کسی صحابی سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا جس میں مبارک بڑا خوبصورت تھا، کشادہ پیشانی تھے، ناک باریک تھی، ابرو باریک تھے اور سینے سے ناف تک ڈورے کی طرح بالوں کی لکیر تھی۔ بیقی حضرت علی سے روایت کرتے ہیں کہ جناب انور صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو پستا خط تھے اور نہ زیادہ لمبے، البتہ لمبائی سے زیادہ قریب تھے، ہتھیلیاں اور قدم بھرے ہوئے تھے، سینے مبارک پر بالوں کی دھاری تھی، آپ کا پسینے مبارک موتی کی طرح چمکتا، جھک کر چلتے جیسے بلندی سے آ رہے ہوں۔ عبداللہ بن احمد اور بیحقی حضرت علی سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم بہت زیادہ لمبے نہ تھے، میاں قد سے ذرا بلند تھے، جب لوگوں کے ساتھ چلتے تو ان سے بلند نظر آتے، آپ سفید تھے، سر بڑا تھا، روشن چہرہ اور ہنسمکھ تھے، پلکیں دراز تھیں، ہتھیلیاں اور پیر بھرے ہوئے تھے، جب چلتے تو قدم جما کر چلتے جیسے نیچے اتر رہے ہوں، چہرے انور پر پسینہ موتیوں کی طرح چمکتا، میں نے آپ جیسا نہ آپ سے پہلے دیکھا اور نہ آپ کے بعد دیکھا۔ مسلم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ نکھرا ہوا تھا، مطلب ایک دم تازہ پھول ہوتا ہے نا، اس کی خوبصورتی ایسا نکھر کے آتی ہے، کھل کے آتی ہے، سرکار کا حسن بھی ویسے کھلا ہوا تھا، ایک دم نکھرا ہوا تھا، پسینہ موتیوں کی طرح چمکتا اور آپ جب چلتے جھک کر چلتے، یہ آپ کی خصوصیت تھی کہ آپ کے جسم میں اکڑ نہ ہوتی۔ بزار اور بیہقی حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم سب سے زیادہ خوبصورت تھے، قد میانہ اور نکلتا ہوا تھا، دونوں شانوں کے درمیان فاصلہ تھا، رخسار مبارک ہموار تھے، بال خوب سیاہ تھے، آنکھیں سرمگیں اور پلکیں دراز تھیں، جب چلتے تو پورا قدم رکھتے، قدم مبارک میں گڑا نہیں تھا، جب چانوں سے چادر سرکاتے تو پیٹ چاندی کی ڈھلی ہوئی معلوم ہوتی، یعنی اس کے اوپر چاندی چڑھا دیا گیا کیا سرکار کے پیٹ مبارک پہ، ویسے چمکتا، جب ہنستے تو دانت موتیوں کی طرح چمکتے، میں نے آپ سے پہلے اور آپ کے بعد آپ جیسا کسی کو کبھی خوبصورت نہیں دیکھا۔ بخاری اور مسلم حضرت انس سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ میں نے کوئی ریشم اور کمخواب ایسا نہیں چھوا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہتھیلی سے زیادہ نرم ہو، اور میں نے کبھی ایسی مشک اور امبر نہیں سونگھی جس کی خوشبو جس میں انور سے زیادہ مہک رکھتی ہو۔ مسلم روایت کرتے ہیں کہ جابر بن سمرہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے رخسار پر ہاتھ پھیرا، میں نے دست مبارک کی ٹھنڈک محسوس کی اور خوشبو جیسے کسی عطر فروش کی صندوقچی سے آ رہی ہو، یعنی آپ باکس کھولتے ہیں تو عطر والے کے باکس سے جیسے خوشبو آتی ہے نا، بالکل ملی جلی کئی خوشبو ایک ساتھ نکلتی ہیں تو مہک اٹھتا ہے ایک دم، ویسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے قریب قربت سے مجھے وہ خوشبو نصیب ہوئی۔ بیقی روایت کرتے ہیں کہ یزید بن اسود نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ہاتھ میں اپنا دست مبارک دیا، دست مبارک برف سے زیادہ ٹھنڈا اور مشک سے زیادہ خوشبودار تھا۔ طبرانی مستورد بن شداد سے روایت کرتے ہیں کہ ان کے والد آپ کے پاس آئے اور آپ کا دست مبارک اپنے ہاتھ میں لے لیا تو آپ کا دست مبارک ریشم سے زیادہ نرم اور برف سے زیادہ ٹھنڈا تھا۔ احمد روایت کرتے ہیں کہ سعد بن ابی وقاص نے بیان کیا کہ مکہ میں میں ایک مرتبہ بیمار ہو گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کو تشریف لائے اور آپ نے میری پیشانی پر دست مبارک رکھا اور میرے چہرے سینے اور پیٹ پر ہاتھ پھیرا، میں آج تک اپنے جگر میں دست مبارک کی ٹھنڈک محسوس کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، ابن سعد اور ابن عساکر روایت کرتے ہیں کہ حضرت جابر بن عبداللہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور سفید اور سرخی لیے ہوئے تھا، بھری بھری انگلیاں تھیں، نہ آپ زیادہ لمبے تھے اور نہ پستہ خط، نہ بال بالکل سیدھے تھے اور نہ بالکل گھنگریالے، جب آپ چلتے تو لوگ آپ کے پیچھے چھپٹتے تھے، یعنی آپ کو اپنے ساتھ رکھنے یا اپنے آپ کو ان کے ساتھ رکھنے کے لیے
कोशिश करनी पड़ती, मेहनत करनी पड़ती तो सरकार का साथ नसीब होता, वरना पीछे हो जाते। हकीकत यह है कि आप जैसा किसी को नहीं देखा गया। अबू मूसा मदीनी, मदियन अहमद अहमद बिन अब्द हजरमी से रिवायत करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा मगर आप जैसा ना आपसे पहले किसी को देखा और ना आपके बाद। इब्न साद अब्दुल्ला बिन बुरैदा से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह के कदम मुबारक तमाम इंसानों में खूबसूरत तरीन थे। इब्न साद और इब्न असाकिर हज़रत अली से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर सफ़ेद और सुर्खी लिए हुए था, सियाह चश्म थे, सीना मुबारक पर बालों की पतली सी लकीर थी, नाक पतली और उभरी हुई थी, रुखसार हमवार थे, दाढ़ी घनी थी, सर मुबारक के बाल कानों की लौं को छूते थे, गर्दन मुबारक ऐसी थी जैसे चांदी की सुराई, सीने से लेकर नाफ तक बालों की लकीर थी, इसके अलावा पेट और सीने पर बाल न थे, पसीना चेहरे अनवर पर मोतियों की तरह चमकता और आपके पसीने की बो मुश्क अजफर से भी ज़्यादा महक वाली थी। इब्न साद और इब्न असाकिर रिवायत करते हैं कि हज़रत अली ने बयान फरमाया कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुझे यमन रवाना किया, मैं एक रोज़ लोगों को खुतबा दे रहा था और एक यहूदी आलिम अपने हाथ में किताब लिए हुए खड़ा था और किताब में देखता जाता था। उसने मुझसे कहा, अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ बयान करो। मैंने बयान किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना ज़्यादा लंबे हैं और ना पस्ता कद, ना आपके बाल बिल्कुल घुंघरियाले हैं और ना बिल्कुल सीधे, बाल मुबारक हल्के से घुंघरियाले और सियाह हैं, सर बड़ा है, रंग सुर्खी माइल है, लाली की तरफ, लाल रंग की तरफ बढ़ा हुआ है, यानी उसमें खून खून के जैसा सुर्खी दिखती है, लाली दिखती है, जोड़ बड़े बड़े हैं, हथेलियाँ और कदम मुबारक पर गोश्त हैं, सीने मुबारक पर बालों की पतली सी लकीर है, पलके दराज हैं, अबरू मिले हुए और पेशानी कुशादा है, दोनों शानों के दरमियान फासला है, जब चलते हैं तो इस तरह कदम जमा कर चलते हैं जैसे नीचे उतर रहे हों, मैंने आप जैसा ना आपसे पहले देखा और ना आपके बाद। मैं खामोश हो गया तो इस यहूदी आलिम ने कहा, और आपकी आंखों में सुर्ख डोरे हैं, दाढ़ी खूबसूरत है, देहने मुबारक खूबसूरत थे, कान पूरे हैं, जब आप मुतवज्जे होते हैं तो पूरे जिस्म से होते हैं और जब पलटते हैं तो पूरे जिस्म से पलटते हैं। मैंने कहा हाँ, ये भी आपके सिफात हैं। फिर इसने कहा एक बात और भी है। मैंने कहा वो क्या? उसने बताया कि आप में झुकाव है। मैंने कहा वो तो मैं पहले ही बता चुका कि जब आप चलते हैं तो ऐसा मालूम होता है जैसे आप नीचे आ रहे हैं। यहूदी आलिम ने कहा यह सिफत मैं अपने आबा व अजदाद की किताब में पाता हूँ और यह भी किताब में मशहूर है कि आप अल्लाह के हरम दार अमन और अपने घर से मबूस होंगे और फिर इस हरम की जानिब हिजरत फरमाएंगे जिसे आप ख़ुद हरम करार देंगे और इसकी हुरमत भी ऐसी होगी जैसे अल्लाह ताला के हरम की। आपकी मददगार और अंसार जिनकी तरफ आप हिजरत करके जाएँगे अम्र बिन आमिर की नस्ल से होंगे, ये लोग खजूरों वाले होंगे और इनसे पहले इस सरज़मीन पर यहूद काबिज़ होंगे। इस पर हज़रत अली ने फरमाया ऐसा ही है। तो यहूदी आलिम ने कहा फिर मैं गवाही देता हूँ कि आप नबी हैं और तमाम इंसानों के लिए अल्लाह के रसूल हैं। इब्ने असाकिर हज़रत इब्ने उमर से रिवायत करते हैं कि कुछ यहूदी हज़रत अली के पास आए और उनसे कहा कि अपने चचेरे भाई के औसाफ बयान करो। हज़रत अली ने फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न बहुत लंबे थे और न ही पस्ता कद, न कम कद, आप मियाना कद से निकलते हुए थे, थोड़ा सा बड़े हुए थे, रंग सफ़ेद सुर्खी माइल था, बाल घुंघरियाले थे मगर बिल्कुल पेचदार न थे, सर के बाल कान की लौं तक आए थे, पेशानी मुबारक कुशादा थी, रुखसार वाज़े थे, आँखें सियाह थी, अबरू मिले हुए थे, पलकें दराज और नाक बुलंद थी,
سینے مبارک پر بالوں کی پتلی سی لکیر تھی، دانت چمکدار تھے، داڑھی گھنی تھی، گردن مبارک ایسی تھی جیسے چاندی کی سراہی، اور جیسے حلق میں سے آب زر گزر رہا ہو۔ سینے مبارک سے ناف تک کچھ بال تھے جیسے سیاہ مشک کی ڈوری ہو، جس میں مبارک اور سینے اطہر پر اس کے علاوہ بال نہ تھے۔ دونوں شانوں کے درمیان ایسا دائرہ سا تھا جیسے چودھویں کا چاند، جس میں نور سے دو سطریں لکھی ہوئی تھیں۔ اوپر کی سطر میں لا الہ الا اللہ اور نیچے کی سطر میں محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا۔ ابن عساکر حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ ابن عساکر حضرت ابن عمر سے روایت کرتے ہیں کہ کچھ یہودی حضرت علی کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ آپ اپنے چچیرے بھائی کے اوصاف بیان فرمائیں۔ حضرت علی نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ بہت لمبے تھے اور نہ ہی پستا قد، اب میانہ قد سے نکلتے ہوئے تھے، رنگ سفید سرخی مائل تھا، بال گھنگریالے تھے مگر بالکل پیچ دار نہ تھے، ایسا گچھی نہیں تھے، گچھا نہیں تھے، ملے ہوئے نہیں تھے۔ سر کے بال کان کی لو تک آئے تھے، پیشانی مبارک کشادہ تھی، رخسار واضح تھے، آنکھیں سیاہ تھیں، ابرو ملے ہوئے تھے، پلکیں دراز اور ناک بلند تھی، سینے مبارک پر بالوں کی پتلی سی لکیر تھی، دانت چمکدار تھے، داڑھی گھنی تھی، گردن مبارک ایسی تھی جیسے چاندی کی سرائی،
جیسے حلقنے سے آب زر گزر رہا ہو، یعنی سونے کا پانی گزر رہا ہو. سینے مبارک سے ناف تک کچھ بال تھے جیسے سیاہ مشک کی ڈوری ہو، جس میں مبارک اور سینے اطہر پر اس کے علاوہ بال نہ تھے. دونوں شانوں کے درمیان ایسا دائرہ تھا جیسے چودھویں کا چاند، جس میں نور سے دو سطریں لکھی ہوئی تھیں. اوپر کی سطر میں لا الہ الا اللہ اور نیچے کی سطر میں محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا. ابن عساکر حضرت ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد، سرکار کے وصال کے بعد، پردہ فرمانے کے بعد، بیت المقدس کا ایک عالم حضرت علی کے پاس آیا اور آپ کا وصف بیان کرنے کے لیے کہا. حضرت علی نے فرمایا کہ آپ نہ زیادہ دراز خط تھے نہ زیادہ پست خط، بلکہ میانہ خط تھے. رنگ سفید سرخی مائل تھا، لالی کی طرف تھا، رنگ میں لال پن تھا. گنگریالے بال کان کی لووں تک آتے تھے، پیشانی کشادہ، رخسار مبارک ہموار تھے، ابروئیں ملے ہوئے اور آنکھیں سیاہ تھیں، پلکیں دراز اور ناک پتلی تھیں. سینے مبارک پر بالوں کی ایک پتلی سی لکیر تھی، دانتوں میں کشادگی تھی اور داڑھی گھنی تھی. گردن مبارک ایسی تھی جیسے چاندی کی سراہی، اور حلقی مبارک سے آب زر گزرتا محسوس ہوتا. چہرے انور پر پسینے کے قطرے موتیوں کی طرح چمکتے. ہتھیلیاں اور قدم مبارک پر گوشت سے بھرے ہوئے تھے. سینے سے لے کر ناف تک ڈوری کی طرح بالوں کی ایک لکیر تھی. اس کے علاوہ پیٹ پر اور پیٹ پر بال نہ تھے، جس میں مبارک سے مشک جیسی خوشبو آتی. لوگوں میں کھڑے ہوتے تو ان سے بلند معلوم ہوتے، چلتے تو ایسا محسوس ہوتا جیسے کسی چٹان سے اتر رہے ہوں، کسی پہاڑ سے اتر رہے ہوں. جب متوجہ ہوتے، کسی سے بات کرنی ہوتی، نظر فرماتے تو پورے جسم مبارک سے متوجہ ہوتے، اسے گردن نہیں پلٹاتے، یوں یوں جھانک کے نہیں دیکھتے، پورے جسم مبارک سے پلٹتے. جب چلتے تو نیچے آتے معلوم ہوتے. یہ سن کر یہودی نے کہا، میں نے تورات میں آپ کی یہ صفات پائی ہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ رسول خدا ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. بیہقی اور ابن عساکر مقاتل بن حیان سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو وحی فرمائی، اے عیسیٰ میرے حکم کی بجاوری میں لگے رہو، میری بات ماننے میں لگے رہو، سنو اور اطاعت کرو. اے پاکیزہ و پاک باز اور پرہیزگار خاتون کے فرزند، میں نے تمہیں بغیر باپ کے پیدا کر کے ساری دنیا کے لیے نشانی بنایا ہے، میری ہی عبادت کرو اور مجھ پر ہی بھروسہ کرو. میں اللہ ہوں اور میں ہمیشہ سے زندہ و قائم ہوں. نبی امی عربی کی تصدیق کرو، جو اونٹ والے اور ذرہ والے ہیں، اور جو صاحب تاج ہیں اور جوتوں والے اور عصا والے ہیں. ان کے سر کے بال گھنگریالے، پیشانی کشادہ، ابرو ملے ہوئے، وسیع چشم، کشادہ آنکھوں والے، پلکیں دراز اور سیاہ چشم ہیں، ناک بلند اور رخسار ہموار ہیں، داڑھی گھنی ہے، چہرے انور پر پسینہ موتیوں کی طرح چمکتا ہے، جس میں مبارک سے مشک کی خوشبو آتی ہے. گردن مبارک ایسی ہے جیسے چاندی کی سراہی، اور حلقے مبارک سے آب زر گزرتا محسوس ہوتا ہے، سونے کا پانی نکلتا جاتا ہوا محسوس ہوتا ہے. سینے اطہر سے ناف تک ڈوری کی طرح بالوں کی ایک لکیر ہے. ان کے علاوہ سینے اطہر اور بطن مبارک پر بال، پیٹ میں پر بال نہیں ہیں. ہتھیلیاں اور قدم پر گوشت ہے، یعنی گوشت بھرا ہوا ہے، پر گوشت ہیں. جب لوگوں کے ساتھ تشریف لاتے ہیں تو ان سے بلند معلوم ہوتے ہیں، جب چلتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے بلندی سے نیچے تشریف لا رہے ہیں، اور آپ کی رفتار میں ہلکی سی تیزی ہے. ابن سعد ترمذی شمائل میں بیہقی، طبرانی، ابو نعیم، ابن السکن اور ابن عساکر روایت کرتے ہیں کہ حضرت حسن فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے ماموں ہند بن ابو حالہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک دریافت کیا، اور وہ حضور کے حلیہ مبارک کو بہت کثرت اور وضاحت سے بیان کیا کرتے تھے. انہوں نے بیان کیا کہ آپ خود اپنی ذات کے اعتبار سے بھی شاندار تھے، اور دوسروں کی نظر میں بھی بڑے رتبے والے تھے. آپ کا چہرہ مبارک ماہ بدر کی طرح چمکتا تھا، چاند کی طرح چمکتا تھا. آپ کا قد مبارک بالکل متوسط قد والے آدمی سے کسی قدر طویل تھا، لیکن زیادہ لمبے قد والے سے پست تھا.
یعنی کہ نہ بالکل لمبا کہ خراب لگے، نہ بالکل درمیانی کہ گڈے لگنے لگے، ایسا تھا کہ وہ حسن کا کمال تھا۔ سر مبارک اعتدال کے ساتھ بڑا تھا، یعنی سر چھوٹا نہیں تھا، بہت بڑا نہیں تھا، بڑا تھا لیکن ایسا تھا کہ خوبصورت دکھے۔ بال مبارک کسی قدر بل کھائے ہوئے تھے، تھوڑا سا مڑے ہوئے تھے، جھکے ہوئے تھے، اگر سر کے بالوں میں اسکد مانگ نکل آتی تو رہنے دیتے، ورنہ نہیں، آپ مانگ نہیں نکالتے تھے۔ بال مبارک کان کی لوؤں سے متجاوز تھے، یہاں سے نیچے اترے تھے۔ آپ کا رنگ مبارک نہایت چمکدار تھا اور پیشانی مبارک کشادہ، آپ کے ابرو مبارک خمدار، یعنی تھوڑا سا گول جھکے ہوئے، مڑے ہوئے، باریک اور گنجان تھے، گہرے تھے، مگر دونوں ابرو ملے ہوئے نہ تھے، یعنی بالکل ملے ہوئے نہیں تھے۔ ان دونوں کے درمیان ایک رگ تھی جو غصے کے وقت ابھر آتی تھی۔ آپ کی ناک مبارک بلندی مائل تھی، دیکھنے والا آپ کو بڑی ناک والا سمجھتا، لیکن غور سے معلوم ہوتا کہ حسن اور چمک کی وجہ سے بلند معلوم ہوتی ہے، ورنہ فی نفسی زیادہ بلند نہیں تھی جو خراب دکھے۔ داڑھی مبارک گنجان تھی، آنکھیں سیاہ کالی تھیں، رخسار مبارک ہموار تھے، برابر تھے، نہ اندر تھے نہ ابھرے ہوئے تھے، دہن مبارک کشادہ تھے، یعنی آپ کا منہ تھوڑا سا بڑا تھا، اچھا تھا، چھوٹا نہیں تھا۔ دندان مبارک باریک آبدار، یعنی کہ چھوٹے چھوٹے دانت تھے، اس پہ پانی رہتا تھا، چمکتے تھے۔ سامنے کے دانتوں میں کشادگی تھی، تھوڑی سی جو ہے نا سان تھی۔ سینے سے ناف تک بالوں کی ایک لکیر تھی۔ گردن ہاتھی دانت یا چاندی کی طرح صاف و شفاف تھی۔ آپ کے سب اعضا، سب حصے جسم کے نہایت معتدل، یعنی کہ درمیانی، نہ چھوٹے نہ بڑے، نہ لمبے نہ گڈے، اور پر گوشت تھے۔ بدن گٹا ہوا تھا، یعنی کہ بدن میں، یعنی کہ پھلا ہوا، ایسا بھدا گوشت نہیں تھا، بالکل ٹائٹ گوشت تھا۔ پیٹ اور سینہ ہموار تھا، سینہ بھی اچھا تھا اور پیٹ بھی بالکل دبا ہوا تھا۔ دونوں شانوں کے درمیان فصل تھا، یعنی کہ تھوڑی سی گنجائش تھی، جگہ تھی۔ جوڑوں کی ہڈیاں قوی اور کلاں تھی، بڑی تھی۔ بدن کا کھلا ہوا حصہ بھی چمکدار تھا۔ ناف اور سینے کے درمیان ایک لکیر کی طرح بالوں کی پتلی دھاری تھی، اس کے علاوہ سینے مبارک بالوں سے خالی تھا۔ البتہ دونوں بازوؤں، کندھوں اور سینے مبارک کے بالائی حصے، اوپری حصے پر بال تھے۔ آپ کی کلائیاں دراز، ہتھیلیاں فراخ چوڑی تھیں۔ ہتھیلیاں اور قدم مبارک پر گوشت تھے، گوشت بھرا ہوا تھا۔ ہاتھ پاؤں کی انگلیاں لمبی تھیں، تلوے گہرے اور قدم ہموار تھے، یعنی برابر تھے، کہ پانی ان پر ٹھہرتا نہیں تھا، فوراً ڈھل جاتا تھا۔ جب آپ چلتے تو قوت سے قدم اٹھاتے اور آگے کو جھک کر تشریف لے جاتے، قدم زمین پر آہستگی سے رکھتے۔ آپ تیز رفتار تھے، جب چلتے تو ایسا معلوم ہوتا گویا پستی میں اتر رہے ہیں۔ جب کسی طرح توجہ فرماتے، کسی کی طرف دیکھتے، تو پورے بدن سے پھر کر توجہ فرماتے، اس سے بات کرتے، آپ کی نظریں نیچی رہتی تھیں، نگاہ مبارک بنسبت آسمان کے زمین کی جانب زیادہ رہتی، عموماً گوشے چشم سے نظر فرماتے، چلنے میں صحابہ کو آگے کر دیتے، جس سے ملتے سلام کرنے میں خود ابتدا فرماتے، آپ پہلے بڑھ کے سلام کرتے تھے، یہ نہیں دیکھتے تھے کہ وہ سلام کرے تو میں جواب دوں۔ میں نے کہا آپ کی گفتگو کے بارے میں بتائیں، کہنے لگے کہ آپ اکثر غمگین اور متفکر رہتے، فکر میں ڈوبے ہوئے رہتے، اکثر خاموش رہتے اور بلا ضرورت کلام نہ فرماتے۔ گفتگو کا آغاز اور اختتام، شروع اور ختم لبہائے مبارکہ کے کناروں پر ہوتا۔ جامع کلمات میں گفتگو کرتے، یعنی چھوٹی بات ہوتی بڑا مفہوم ہوتا، بہت سمندر ہوتا اس میں بھرا ہوا، جس میں کوئی بات زیادہ ہوتی اور نہ کم۔ آپ خوش خلق تھے، اچھے اخلاق کے تھے، سخت مزاج نہ تھے، چھوٹی سی نعمت کو بھی عظیم خیال فرماتے، خوش ہو جاتے، کسی چیز کی برائی نہ کرتے، کسی کھانے کو نہ پسند نہ فرماتے اور نہ کھانے کی تعریف کرتے۔ جب حق کا کوئی معاملہ درپیش ہوتا، معاملہ سامنے آتا، تو ناگواری اس وقت تک دور نہ ہوتی جب تک حق کی کامیابی نہ ہو جاتی۔ یعنی کوئی بھی معاملہ آ جائے، وہاں پر حق اور ناحق کا مقابلہ ہو، تو جب تک کہ حق کو سربلندی اور اس کو کامیابی نہیں مل جاتی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکون نہ آتا۔ اپنی ذات کے لیے کبھی ناراض نہ ہوتے، اپنے
ذات کے لیے، یعنی آپ کو اگر کوئی تکلیف دیا، آپ کو کوئی ٹارچر کیا، آپ کو کچھ بدکلامی کیا، تو اس معاملے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کبھی ناراضگی کا اظہار نہیں کرتے، جب اشارہ فرماتے پوری ہتھیلیوں سے اشارہ فرماتے، جب تعجب فرماتے تو دست مبارک پلٹ لیتے۔ دوران گفتگو داہنے ہاتھ کا انگوٹھا بائیں ہتھیلی پر رکھتے، جب ناراض ہوتے تو اعراض فرماتے، یعنی کہ منہ پھیر لیتے، اور طبیعت میں انقباض پیدا ہو جاتا، یعنی کہ تھوڑا سا آپ ان سے ناراضگی کا اظہار کرتے۔ جب خوش ہوتے تو نگاہیں جھکا لیتے، آپ کی خندیدگی تبسم تھی، آپ کی خوشی، اور تبسم کے وقت دانت اولوں کی طرح چمکتے۔ یہ تھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اوصاف جامع، کہ آپ نے جب یہ سنا ہوگا تو آپ نے اس میں ان روایتوں میں یہ بھی دیکھا کہ یہ باتیں یہ صحابہ کرام تو اپنی آنکھوں سے دیکھ کے بیان کرتے ہیں، لیکن یہودیوں کو عیسائیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی پیدائش سے پہلے ہی لکھا دی تھی۔ یہ ساری خوبیاں یہودیوں کے گروہ دور رسول میں بھی آ کے ملاحظہ کرتے تھے، اور وصال رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی آ کے صحابہ اکرام سے، خصوصاً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کیونکہ داماد رسول تھے اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں پلے بڑھے تھے، اور بہت سارے عنایتیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ان کے اوپر تھی، باب العلم بھی تھے، تو اس وجہ سے یہودیوں کے گروپ زیادہ تر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوتے اور نبی کے حلیے کے بارے میں دریافت کرتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے اوصاف بیان کرتے، کبھی کبھار کوئی چیز بیان کرنے سے رہ جاتی تو یہودی خود یاد دلاتے کہ یہ بھی ان میں اندر خوبی تھی، جبکہ وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو دیکھے ہوئے نہیں ہوتے، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایک چیز نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی، ان کی خوبی، توریت، انجیل، زبور اور کئی جتنی آسمانی کتابیں تھیں ان میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اوصاف بیان کیے، اور سب کو بتا دیا تھا کہ یہ میرا محبوب، یہ میرا پیغمبر اس زمانے میں، اس وقت میں نازل ہوگا، ہر کسی کو اسے ماننا ہے، اس کی یہ خوبیاں ہیں، اس بارے میں تم کو شک نہ ہو، شبہ نہ ہو، تردد نہ ہو۔ اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھل کے ہر کتاب میں، ہر پیغمبر کی زبان پہ ان کے اوصاف اور ان کی نعت پڑھوائی تھی۔ ہر پیغمبر نے اپنے جیتے جی اپنی زندگی میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی نعتیں پڑھی، اور ان کی نعتیں پڑھ کے اپنے امتیوں کو سنائی، اور ان کی نعت پڑھتے رہنے کی تاکید بھی کی۔ حضرت آدم سے یہ سلسلہ شروع ہو گیا تھا کہ ذکر خدا کے ساتھ ساتھ بیٹے تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنا، کہ میں نے عرش الہی پہ اگر اللہ کے نام کے ساتھ کسی بندے کا نام دیکھا تو وہ محمد کا نام ہے۔ سبحان، تو وہیں سے نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی نعت پڑھنے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا ذکر کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں۔